السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے نمائندے محبوب چودھری کی رپورٹ کے مطابق ٹریفک پولیس آفیسر میاں عارف کمال نے ون ڈسٹرکٹ ون روڈ پروگرام آگاہی کے مہم کے سلسلے میں عارفوالہ روڈ کا ون وزٹ کیا، جہاں پر یکم سپٹمبر ڈسٹرکٹ ٹریفک پولیس آفیسر ساہیوال اور پنجاب ہائی وے پیٹرولنگ پولیس ساہیوال مشترکہ طور پر ٹریفک قوانین سے آگاہی دے رہے ہیں۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال میاں عارف کمال نے روڈ یوزر اور ٹریفک قوانین سے آگاہی پر مبنی پمفلٹ تقسیم کیے اور اسپیڈ چیکنگ کیمرہ کے ذریعے اوور اسپیڈ آنے والی گاڑیوں کے ڈرائیورز کو بریفنگ کرتے ہوئے وارننگ دی کہ بعد ازاں سلو موونگ گاڑیوں پر ریفلیکٹر اسٹیکر لگائے جائیں تاکہ ان کی بیک لائٹ ہونے کی وجہ سے رات کے وقت حادثات سے محفوظ رہا جا سکے۔ اس موقع پر شہریوں، پی ایچ پی اسٹاف اور ٹریفک اسٹاف پر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آج ہماری 15 روزہ ٹریفک آگاہی مہم کا آخری دن ہے، چنانچہ کل سے ہم ون ڈسٹرکٹ ون روڈ پروگرام کے تحت ٹریفک وائلنس کرنے والے ہیں، ڈرائیورز کے خلاف بھرپور قانونی کارروائی کی جائے گی، کیونکہ ہمارا مقصد شاہراہ کو حادثات سے محفوظ بنانا ہے اور یہ تبھی ممکن ہوگا جب ہم ڈرائیورز کو ٹریفک قوانین سے آگاہی کے ساتھ ساتھ عمل درآمد بھی کروائیں۔